अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर मोहम्मद आरिफ फकाई मेरा नाम है। इजी हेल्थ केयर प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ। आजकल कराची में एक बहुत बड़ा मसला चल रहा है, हीट वेव। हीट वेव क्या है, इसकी तफसील मेरी पिछली वीडियो में मौजूद है, जो कि घर से बाहर का यानी घर से बाहर निकलने के जो तरीके हैं हीट वेव के दौरान, उस हवाले से वो मौजूद है और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक में डालूंगा। आज हम जो बात करेंगे वो ये है कि आप चाहे दफ्तर में हैं चाहे घर में हैं, जहाँ पर आप मतलब सूरज के बिल्कुल उसकी छाँव के नीचे नहीं है, वहाँ पर कैसे गुजारना। अच्छा, कराची और पाकिस्तान के दूसरे शहरों में जो गर्मी की नौयत का फ़र्क है वो ये है कि कराची में मरतूब हवा है, यानी नमी का तनासुब बहुत ज़्यादा होता है। और कराची के दूसरे शहरों में मसलन हैदराबाद या ऊपर की तरफ हम चले जाएँ, किसी दरिया के साथ भी अगर आप हैं, जैसे सक्खर है, तो वहाँ भी रतूबत और नमी का तनासुब ज़्यादा होता है। तो ऐसी सूरत में टेम्परेचर तो कम होता है, रूम टेम्परेचर कम होता है, लेकिन ये जो नमी मौजूद होती है, इसके बुखारात जो है ये अपने साथ गर्मी लेकर चलते हैं। यानी ये एक निज़ाम है जो अल्लाह ने बनाया है कि जब गर्मी पड़ती है, पानी के ऊपर धूप पड़ती है, तो वो वहाँ से भाप बनकर उसके बुखारात उड़ते हैं, वो हवा को तो ठंडा कर देते हैं, लेकिन वो खुद इतनी गर्मी लेकर चलते हैं कि अगर हमारे बदन पे आ जाएं और ठंडे हो जाएं तो वो गर्मी हमारे बदन में ट्रांसफ़र करते हैं। लिहाजा कराची सक्खर वगैरह की जो गर्मी है वो तबीयत को बेचैन रखती है, जबकि हैदराबाद में अगर आप किसी दरख्त की छाँव में या किसी चटाई की या छत की छाँव में अगर आप खड़े हो जाए तो चलती हुई हवा जो है वो राहत देती है, जबकि कराची में ऐसा नहीं है। कराची में हवा अगर चल भी रही है तो वो आपको राहत नहीं देती, बल्कि आपको पसीना बहता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के जिस्म को अंदर से ठंडा करने का जो निज़ाम रखा है, वो बुखारात की शक्ल में जो हमारा पसीना जो जिस्म से खारिज होता है, अगर बुखारात की शक्ल में अगर वो हवा में तहरीर हो जाए तो हमारे जिस्म का अंदरूनी हिस्सा ठंडा हो जाता है और हमें राहत मिलती है। लेकिन अगर मौसम में यानी आपके अतराफ़ में नमी का तनासुब ज़्यादा है तो साइंस के उसूलों के मुताबिक पसीना उड़ता नहीं है बल्कि बहता है और आपके जिस्म का अंदरूनी हिस्सा ठंडा नहीं हो पाता। तो जब अंदरूनी हिस्सा ठंडा नहीं हो पाता है तो जिस्म से और पसीना खारिज होता है और वो भी बह जाता है। इस तरह पानी और नमकियात जो पसीने की शक्ल में हमारे जिस्म से निकलते हैं, उनकी कमी वाक़ होना शुरू हो जाती है, जिससे ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, ज़हन काम नहीं करता और बुखार भी होने का इम्कान होता है, जिसको हम हीट स्ट्रोक का नाम देते हैं। जब पानी और नमकियात हद से ज़्यादा अगर बह जाएँ जिस्म में से पसीने की शक्ल में और हमारे बदन को ठंडा न करें तो हमारा बदन मुसलसल ये पसीना खारिज करता रहता है, इसी कोशिश में कि जब ये उड़ेगा तो हमारे जिस्म के अंदरूनी हिस्सों को ठंडक पहुंचाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। तो ये जो है ना, ये चीज़, ये कैफियत बहुत नुकसान है। इसका हल क्या है? इसका हल बहुत आसान लेकिन बहुत महंगा है, वो है एयर कंडीशनर। आप अगर कमरे में बैठे हैं तो AC चला लें, तो AC सबसे पहले जो है आपके कमरे की रतूबत को खींचेगा, उस नमी को खींचेगा, उस नमी के तनासुब को कम करेगा आपके कमरे की हवा में। आपको पता है कि AC वाले कमरे में बैठने का तरीका क्या है कि कमरे में बाहर से हवा अंदर दाखिल नहीं होनी चाहिए, यानी कमरे को आप पैक करते हैं। ऐसी सूरत में जो हवा अंदर मौजूद है उसकी नमी को वो कम करता है और जो पंखा ऊपर चल रहा होता है वो आपके जिस्म को ठंडा कर सकता है, क्योंकि अब आपका पसीना पंखे की हवा में वो हवा में जज्ब हो रहा है, तहलील हो रहा है या उड़ रहा है, और जब वो उड़ता है और दोबारा आपके बदन पर नहीं आता है तो आपको अंदर राहत महसूस होती है। लेकिन अगर दरवाजे खिड़कियाँ खुले हों और आप उसी कमरे में उसी पंखे के नीचे बैठे हों, AC ना चल रहा हो या इवन AC चल रहा हो, तो बाहर से जो हवा अंदर दाखिल हो रही है वो अपने साथ नमी लेकर आती है और कमरे का जो सबसे ठंडा हिस्सा होता है वहाँ सबसे ज़्यादा ये नमी
اور یہ بخارات جو ہے وہ جمع ہوتے ہیں۔ اگر ہمارا بدن ٹھنڈا ہونے کی شکل میں اس کمرے میں سب سے ٹھنڈی چیز ہے تو یہ بخارات ہمارے جسم پر دوبارہ آ جائیں گے اور اپنے ساتھ وہ جو گرمی کیری کر رہے ہیں، جو گرمی لے کے چل رہے ہیں، وہ دوبارہ ہمارے جسم میں منتقل ہو جائے گی اور ہمارا جسم راحت حاصل نہیں کر سکے گا، اور یہ سائیکل چلتا رہے گا۔ تھوڑی دیر میں آپ پنکھے کے نیچے بیٹھے ہیں، پسینہ نکلا پنکھے سے، آپ کے پسینہ جو ہے وہ تحلیل ہو گیا، ذرا دیر کے لیے آپ کا جسم اندر سے ٹھنڈا ہو گیا۔ جب ٹھنڈا ہو گیا تو پھر جو باہر سے آئی ہوئی ہوا بخارات لے کر آ رہی ہے وہ دوبارہ آپ کے جسم پر جمع ہو جائے گا اور آپ کا جسم دوبارہ گرمی کا احساس آپ کے جسم میں گرمی کا احساس ختم ہو جائے گا، اور آپ نے جو راحت حاصل کی تھی پنکھے کے نیچے بیٹھ کر، وہ راحت پھر آپ کی جاتی رہے گی۔ تو یہ ایک صورتحال، خطرناک صورتحال ہے، اور اس سے نہ صرف یہ کہ انسان بیمار ہوتا ہے، اس کے جسم سے پانی اور نمکیات کی کمی واقع ہوتی ہے، جس کے نتیجے میں بلڈ پریشر کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، خون گاڑھا ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور جو نسیں آپ کی چھوٹی نسیں ہیں ان میں وہ جمنا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے۔ تو یہ ہے وہ طریقہ۔ اس کے لیے اگر آپ کے گھر میں اے سی نہیں ہے تو آپ کے پاس دو اور طریقے ہیں۔ اگر فریج ہے تو فریج کا فریزر استعمال کریں، اور اس کے فریزر میں 1.5 سے 2 لیٹر کی جو بوتلیں ہم کولڈ ڈرنک اور منرل واٹر کی استعمال کرتے ہیں، خالی بوتلیں اندر اس کے پانی بھر دیں، پانی سے تھوڑی زیادہ پانی بھر کے اس کو اندر فریزر میں رکھ دیں۔ یہ عموماً 24 گھنٹے میں 8 سے 10 لیٹر پانی کو برف بنا دیتا ہے، اور یہ برف جب ہم اے سی کی طرح پیکنگ کر کے اگر اپنے کمرے میں رکھ لیں تو اب اس کمرے میں سب سے ٹھنڈی جگہ جو ہے وہ یہ برف والی بوتل ہے۔ تو یہ جو پسینہ آپ کا پنکھے کے نیچے ہوا میں جا رہا ہے تو یہ آپ کے جسم پر دوبارہ نہیں آئے گا، اور یہ اس ٹھنڈی بوتل پہ جا کے پانی کی شکل اختیار کرے گا، اور اس میں چند احتیاطیں ہیں، اگر ہم اس کو ان احتیاط کو ان پر عمل کریں تو یہ پانی جو برف آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹھنڈی بوتل کے اوپر فوراً دھندلی چیز آ جاتی ہے، دھندلی تہ آ جاتی ہے، یہ ہوا میں موجود نمی جو ہے وہ ٹھنڈی بوتل کے اوپر جمع ہو جاتی ہے۔ اگر ہم اس کو وہیں ٹریپ کر لیں تو یہ دوبارہ نہیں اڑ سکے گی، لہٰذا ہمیں دوبارہ تکلیف نہیں پہنچا سکے گی۔ تو یہ برف کی بوتل آپ ایک بالٹی میں رکھ کر اپنے کمرے میں پنکھے کے نیچے رکھ لیں، تاکہ جب یہ پانی اس پر جمع ہو کر وہاں سے ڈھلکے تو وہ پانی فرش کو گیلا نہ کرے، جس کی وجہ سے آپ کا اگر پیر پھسل گیا تو پھر وہ نقصان پہنچائے گا آپ کو۔ تو کسی ایسے برتن میں رکھ لیں کہ پانی وہیں جمع ہو اور آپ کے فرش کو نہ ہو۔ دوسرا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کے پاس فریج بھی نہیں ہے، اب آپ کو جان بچانی ہے اور آپ کو اپنی راحت والی نیند حاصل کرنی ہے، تو آپ ایک برتن میں اس بوتل کو رکھ دیں، میٹالک برتن ہو، ایلومینیم کا ہو، اسٹیل کا ہو، پتیلی میں رکھ دیں، اور اس پتیلی کو ایک بڑی پتیلی میں رکھ دیں۔ تو اس پتیلی کے اوپر بھی ہوا، جب پنکھے کی ہوا اس پر چلے گی تو اس پر اندر والے برتن کو ٹھنڈا کرے گی، اور وہاں سے وہ پانی کی شکل اختیار کرے گی، اور وہاں سے اس دوسرے برتن میں وہ جمع ہو جائے گی اور آپ کے فرش کو گیلا نہیں کرے گی۔ یہ وہ طریقہ ہے جس میں مقصد 2 لیٹر مطلب 1.5 لیٹر پانی ایک آدمی کے لیے 2 سے 3 گھنٹے کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ یعنی 1.5 لیٹر پانی کی جو برف آپ بنائیں گے وہ 2 سے 3 گھنٹے کے لیے ایک آدمی اگر کمرے میں بیٹھا ہے تو اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ تو آپ کو راحت والی نیند میسر ہو جائے گی، آپ کی تھکاوٹ بھی اس دوران ORS کا استعمال، جیسے ہم نے پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا کہ آپ کا جو پانی اور نمکیات ضائع ہوئے ہیں ان کو ریپلیس کرنے کے لیے اورل ریہائیڈریشن سالٹس استعمال کریں، ذائقے والے بھی آتے ہیں وہ استعمال کریں تاکہ آپ کو لطف بھی ملے۔ تو یہ وہ طریقہ ہے کہ جس سے آپ اپنی جان بچا سکتے ہیں، اپنے گھر والوں کے بزرگوں کی جانیں بچا سکتے ہیں۔ اس موسم میں اس طرح پسینہ ضائع ہونے سے بہت ساری اموات ہو رہی ہیں جو آج کل میڈیا پر بھی دکھائی نہیں دیتی۔ تو اپنی جان بچائیں، اپنی زندگی کو راحت مہیا کریں اور راحت والی نیند حاصل کرنے کے لیے طریقہ استعمال کریں۔ اس کی مزید تفصیلات اور اس کی سائنٹیفک ریزنز جو ہیں وہ ہم اگلی ویڈیوز میں آپ کو بتائیں گے، پورا سائنسی طریقہ اس کا بتائیں گے آپ کو۔ تو
وہ آپ کے لیے ہم اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تفصیل سے بیان کریں گے۔ اس وقت کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔